سر پہلی بار سر آپ آئے ہیں سر کیا میں یہ اسپریچول سینٹر ہے آدھیاتمک کیندر ہے اور اس کی بہت ہی مانیتا ہے اور آج جب میں درشن کرنے گیا تو مجھے ایک وشیش پرکار کا وائبریشن بھی یہاں پر فیل ہوا ہے اور یہاں آ کر مجھے بےحد خوشی ہوئی ہے اور میں مانتا ہوں کہ یہاں آنا میرا سوبھاگیہ تھا اهلا و سهلا بكم.